अस्सलाम वालेकुम, काजी इकराम बशीर ऑफिशियल में खुश आमदीद। आज के प्रोग्राम में हम पाकिस्तान के एक मारूफ, मुमताज़ और सीनियर सहाफ़ी जनाब नईम मुस्तफ़ा साहब से तबादला ख्याल करेंगे पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल पे। और जनाब नईम मुस्तफ़ा साहब से मेरा ज़ाती ताल्लुक़ एक तवील अरसे से है और वो पिछले काफ़ी तवील अरसे से रोज़नामा नवाए वक्त के अलावा पाकिस्तान के बेशुमार दीगर इदारों से और यूनिवर्सिटी से भी वाबस्ता रहे। सहाफ़त के एक नामवर उस्ताद भी हैं और एक कोहना मशक सहाफ़ी होने की हैसियत से एक आला शोहरत और मकाम न सिर्फ पूरे मुल्क में उनका एक मकाम व मर्तबा है। और उनका जो चैनल है मूव पाकिस्तान, वो पाकिस्तान की बेपनाह मस्बत खिदमत इस तरह से सर अंजाम दे रहा है कि कुछ मस्बत सोच रखने वाले सहाफ़ी हैं जो पाकिस्तान को मौजूदा सूरत हाल से बहुत मस्बत और बेहतर तरीके से आगे बढ़ाना चाहते हैं। तो मैं जनाब नईम मुस्तफ़ा साहब से मौजूदा सियासी सूरत हाल गुफ्तगू करना चाहूँगा और ये भी कि वो अपनी जो सक्सेस स्टोरी है, जो आफत में इतने बुलंद मकाम पे वो फायज हुए हैं, तो उससे भी हमारे नाज़रीन को आगाह फरमाएँ। जो भी उनकी तरतीब होगी उस हिसाब से जनाब नईम मुस्तफ़ा साहब हमारे नाज़रीन को मुस्तफ़ीद फरमाएँगे। जनाब नईम मुस्तफ़ा साहब, कैसे बात यह है कि जब से प्रिंट और उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक और अब डिजिटल मीडिया आया है, तो जो सहाफ़त का सबसे अहम पहलू था, ज़िम्मेदाराना सहाफ़त, वो उनका होता जा रहा है। जी बिल्कुल। वो उसमें अब पहले कमी आ रही थी, अब डिटोरेशन इस हद तक आ गई है कि लोग जो हैं वो बाकायदा नफ़रत की हद तक उसे देखते हैं। लोग इसे सहाफ़त का हिस्सा समझते हैं। ये उनकी खाम ख्याली है, गलत फहमी है कि उनको ये समझ नहीं आ रही कि ये कोई बाकायदा सहाफ़ी नहीं है। लोग जो व्लॉगर्स हैं जी बिल्कुल, इनकी कोई ट्रेनिंग नहीं है, बेसिकली इनकी ट्रेनिंग नहीं है। जी बिल्कुल। ये मामला जो है ना, इसने इस डिजिटलाइजेशन जो है उस जर्नलिज्म में उसकी सेंटिटी को ख़त्म किया है। देखें कि ये बहस छिड़ गई है कि इमरान रियाज साहब को गिरफ़्तार किया वो सहाफ़ी है कि नहीं है। जी। आज एहसन इकबाल ने कहा है कि ये मैं वसूख से कहता हूँ कि वो सहाफ़ी नहीं है, वो पीटीआई के कारकुन है। अच्छा। तो हम उनसे ट्रीटमेंट कारकुन वाला कर रहे हैं, सहाफ़ी जैसा ट्रीटमेंट नहीं कर रहे। ठीक है। तो अब इस तरह के लोग जब आ जाते हैं, जो ब्रैकेट कर लेते हैं अपने आप को, एक मखसूस हल्के में जमात में शामिल हो जाते हैं, जो सहाफ़त की अखलाकियात हैं, ज़ाब्ता अखलाक है, कोड ऑफ कंडक्ट है, कोड ऑफ एथिक है, वो जो उसका बेड़ा गर्क हो रहा है, उसमें बुरानी कैफियत है, उसकी रीज़न भी ये है। और रह गई बात कि जी सक्सेस स्टोरी जो है ना, वो सबसे बड़ी ये है कि हम जब रिपोर्टिंग करते थे 80s के मिड से लेके और 90s के एंड तक, यानी 2000 तक। जी बिल्कुल। मुझे वो 36 साल इस प्रोफेशन में हो गए। 36 साल में मैंने कोशिश ये की है कि हर इवेंट मौके पे जाके कवर किया जाए। जी पहली बात तो ये। दूसरा ये है कि किसी की डिक्टेशन पे, किसी की राह में बहने की बजाय खुद तहकीक करके जो है ना खबर दी। जी बिल्कुल। दूसरी बात। तीसरी बात ये है कि ख़बर में सबसे ज़्यादा ध्यान ये रखा कि अगर ये मैं अपने आप को इस एंड पे रखूँ जिसके हवाले से ख़बर है, तो मुझे उसमें क्या तकलीफ़ पहुँचेगी, क्या फ़ायदा पहुँचेगा। सही। तब ये एहसास होता है कि ज़िम्मेदारी क्या चीज़ है। जी बिल्कुल। आज़ादी सहाफ़त का मतलब ये नहीं है कि मुझे अल्लाह ने हाथ दिया है तो मैं इससे कलम पकड़ूँ, कंप्यूटर लिखूँ, तो ये ऑपरेट कर लूँ, टेलीफोन जो है ख़बरें इससे निकालूँ, हाथ इस काम के लिए। लेकिन मुझे ये किसी ने हक़ नहीं दिया, मेरी आज़ादी, कोई आज़ादी नहीं है कि मैं इसको हाथ को किसी दूसरे के मुंह पे थप्पड़ के तौर पे इस्तेमाल करूँ। इस तरह देखिए, आज़ादी जो है हुदूद व क़यूद में रह कर इस्तेमाल करने का नाम है। सही कसर जो है ना, वो गुज़श्ता 4-5 साल का दौर जो था पीटीआई का, जी बिल्कुल, उसने पूरा कर दिया। एक बिल्कुल बिला जवाज़ कफल मीडिया मालकान से शुरू की। मीडिया मालकान ने मरकज़ को टाइट किया, बुरानी की कैफियत पैदा हो गई, मरकज़ बेरोज़गार हुए, फैसिलिटीज़ जो है विड्रा कर ली गई। फिर उसके बाद जो है पहले 50% मरकज़ निकाले, फिर बाकी जो 25% 50% रह गए थे उनकी 25% जो है ना सैलरीज कर दी गई। तो 3-4 स्पेल में ये काम हुआ। वो मांगते थे मालकान के, जी हमें जो है वो आप ड्यूज़ देगा पिछली गवर्नमेंट के। इमरान खान साहब ने कहा जी कि पिछली गवर्नमेंट से लें। अब वो अगेंस्ट द स्टेट है। जी बिल्कुल। डेट्स जो हैं आउटस्टैंडिंग जो है वो अगेंस्ट द स्टेट होता है। जी वो जो भी हुकूमत आएगी उसे अदा करना। उन्होंने एक बिला जवाज़ कफल शुरू कर दिया। उस कफल का सारा मसला जो है बरकर पे गिरा। और ये प्रोफेशन हमारा जो है ये आहिस्ता आहिस्ता इस अंदाज से डिटोरिएट हो रहा है
کہ ہم کنٹرول میڈیا کی طرف جا رہے ہیں؟ ایک ضمنی سوال یہ کہ پچھلے 1 سال میں جو یہ حکومت آئی ہے تو آپ نے کوئی اسٹرگل کی ہے کہ جو ورکرز کے پرانے ڈیوز ہیں یا اخبارات کے جو ڈیوز حکومت کی طرف سے ہیں وہ پے کیے جائیں اور مالکان کو بھی وہ مالکان نے خود بھی اٹیمپٹ کی، مالکان کی اپنی تنظیمیں بھی ہیں، ورکرز کی تنظیمیں بھی ہیں، اس میں آپ کو بتاتا ہوں ورکرز کا معاملہ کیا ہے، لیکن یہ کوئی 40-50% جو ہے نا یہ کلیئر ہو گیا. ٹھیک ہے. جو ریسٹ آف دا اماؤنٹ ہے وہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس بجٹ میں نہیں تو اگلے بجٹ میں مل جائے گا. جی بالکل. ورکرز کا معاملہ یہ ہوا ہے کہ ورکرز کی جو جدوجہد تھی، جو اسٹرگل تھی، وہ طاقت مجتمع نہیں رہی. جی بالکل. وہ ایک تنظیم کے 6 حصے ہیں. جی بالکل. 6 حصوں میں جو تنظیم بڑھ جائے تو یہ تو فائدہ مخالفین کو دے گی، مالکان کو دے گی، حکومت کو دے گی. جی بالکل. یہ فائدہ جو ورکرز کے جو نقصان میں چیز گئی ہے وہ ان کا اتفاق نہ ہونا ہے. ان میں اتفاق رائے نہیں ہوا. آج تک ہم نے 8-10 دفعہ کوشش کی کہ بیٹھ جائیں، کس طرح اپنے مختلف تنازعات کو حل کر لیں، لیکن پچھلے دور میں زیادہ ہوا تھا. جی. اور اب بھی جاری ہے وہ کام، ختم نہیں ہوا کہ یہ تقسیم در تقسیم ہوتا جا رہا ہے اور ورکرز کو ورکرز سے لڑا کے جن لوگوں نے مفاد حاصل کرنا ہے مفاد پلس وہ حاصل کر رہے ہیں. ایک یہ خرابی ہوئی ہے. دوسری خرابی یہ ہوئی ہے کہ جرنلزم میں نان ایپٹیٹیوڈ لوگ آ گئے. جی بالکل ٹھیک. جن کو کوئی پروفیشن نہیں ملا وہ آخری پناہ گاہ کے طور پہ صحافت میں آ گئے. جی. اور انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے آ کے تو جو ہے وہ یہ سمجھا کہ ہمیں لائسنس ٹو کل مل گیا. جی. ہم عزت سے بھی کھیلیں، جان سے بھی کھیلیں. جی. وہ دوسرے کی عزت سے بھی کھیلتے رہے، جان سے بھی کھیلتے رہے. جی. اور اب آپ یہ دیکھ لیں کہ ویلیو اور وقت کا عالم یہ ہے. وہ ٹک ٹاکر ہیں حریم شاہ، جی زیادہ ویلیو. ہاں جی بالکل. جو جرنلزم کے جو مزاحیہ 50-10 سال سے کام کر رہے ہیں کوئی نہیں پوچھتا. ولگیرٹی بڑھ گئی. ولگیرٹی بڑھ گئی. پروفیشن میں کوئی اخلاقیات نام کی شے ہے ہی نہیں. جی بالکل. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں مالکان بھی قصوروار ہیں، ورکرز بھی قصوروار ہیں. جی بالکل. ورکرز نے محنت کرنی چھوڑ دی، شوق ختم ہو گیا. جی. تحقیق کا عنصر نہیں ہے. ٹھیک. ریسرچ اورینٹیڈ خبر نہیں ہوتی. جی بالکل. پاکستان کی تاریخ میں 60 سال بعد ایک خبر آئی ہے. 60 بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں. 60 سال بعد ایک خبر آئی ہے جسے ڈان لیکس کہتے ہیں. ہاں جی. وہ بھی پاکستانی نہیں تھا رپورٹر، سیرل مرڈے غیر ملکی رپورٹر تھا، پاکستان کے ادارے سے منسلک تھا. صحیح. اس نے بہت عرصے بعد ایک خبر دی ہے. جی. جو درست بھی ثابت ہوئی ہے اور جس نے واٹر گیٹ اسکینڈل کا مقابلہ کیا ہے. جی. واٹر گیٹ اسکینڈل کتنا عرصہ پہلے آیا تھا؟ 70 سال اس کو ہو گئے. ہاں جی بالکل. تو یہ 60 سال 70 سال بعد پاکستان میں خبر آئی ہے. ایک کوئی بڑا اسکینڈل منظر عام پہ نہیں آیا. جی. ہمارے آج کے رپورٹر ہیں وہ تحقیق نہیں کرتے. ریسرچ بیس سٹوری نہ دینے کی وجہ یہ ہے کہ ہر روز اخبار میں تردید چھپ رہی ہو. مجھے نہیں پتا کہ مجید نظامی صاحب کا جو 70 سالہ دور تھا صحافت کا، جی جی، اس میں کسی ایک خبر کی وضاحت کی ضرورت محسوس کی ہو. جی بالکل ایسے، بالکل ایسے وضاحت کی ضرورت نہیں محسوس کرتے تھے. جی. رپورٹر خود اتنا ذمہ دار تھا کہ جی. وہ خبر ایسی دیتے اور بڑے بڑے بریک کی ہیں خبریں، لیکن اس میں کسی جگہ جو ہے وضاحت طلب نہیں تھی. وہ جی تردید نہیں آئی اس کی، کسی اسٹیج پہ نہیں آئی. اور اگر وہ شخص تردید لے کے آتا تھا مجید صاحب سے پوچھتے تھے مجھے بتاؤ، مجھے مطمئن کرو پہلے اس میں جی تردید کیوں لگاؤں میں آپ کی، بالکل نہیں لگاتے تھے. جی. لیکن اب ہر بڑے اخبار میں، چھوٹے اخبار میں تردید چھپ رہی ہے، وضاحت چھپ رہی ہے، خبر کو گھٹی نہیں ہے. جی. اور رہی صحیح کسر ڈیجیٹل میڈیا نے کوشش کر دی. جی بالکل. بلکہ اب لوگوں کا رجحان جو ہے وہ پرنٹ میڈیا کی طرف کم ہو گیا ہے، اور ڈیجیٹل اور یہ جو سوشل میڈیا ہے اس کی اہمیت اور افادیت، اور لوگ ہر وقت جو ہے موبائل فون سامنے رکھا ہوا ہے، اور اتنے وہ کو مذہبی یا اسلامی پروگرام نہیں دیکھتے جتنا وہ 24 گھنٹے یہ جو سیاسی جو مذاکرات ہو رہے ہیں اس میں گفتگویں ہو رہی ہیں، اور جو اختلافات کی کہانیاں ہیں تو وہ چل رہی ہیں. تو بہرحال میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ جیسے اینکر پرسنز جو ہیں وہ ایک بہت مثبت کردار ادا کر رہے ہیں. میں مسلسل آپ کا چینل دیکھتا ہوں تو اس میں ہمیشہ مجھے ایک مثبت اقدار کی خوشبو آتی ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ جب تک آپ جیسی شخصیات یہ سوشل میڈیا سے اور ان چینلز کے ساتھ وابستہ ہیں تو وہ ایک مثبت کردار ہے ان کا، جس کی وجہ سے انشاءاللہ پاکستان میں بہتری آئے گی. جناب نعیم مصطفیٰ صاحب، ہم آپ کے بےحد شکر گزار ہیں، اور ہم آپ کے ساتھ ایک سیریز آف انٹرویوز کرنے کے خواہش مند ہیں تاکہ ہمارا چینل جو ہے وہ مزید پاپولر بھی ہوگا، اس کی ریٹنگ بھی بڑھے گی. اور ایک دفعہ پھر میں آپ کے شکریہ کے ساتھ جو نئے آنے والے دوست ہیں ان کو گزارش کرتا ہوں کہ قاضی اکرام بشیر آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پش کریں
وما علینا الا البلاغ المبین۔ پاکستان زندہ باد۔ آپ کا بے حد شکریہ۔